السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. معزز حاضرین, رمضان کے آخری عشرے میں پہنچ چکے ہیں. اس پہنچنے پر ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے یہ دعا پڑھنا چاہیے, الحمدللہ بنعمتہ تتم الصالحات. آپ جانتے ہیں قرآن کریم میں پوری 114 سورتیں ہیں. ان سورتوں میں ایک سورت ہے سورۃ النحل. النحل کا معنی آتا ہے شہد کی مکھی, مگر علماء اس سورت کے بارے میں بتاتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سورت میں نعمتوں کا ذکر کیا ہے. نعمتوں والی سورت ہے یہ. تو جہاں سب سے بڑی نعمت عقید توحید کی نعمت ہے, جس کو پا کر ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے. نعمتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سورت میں جہاں کئی نعمتوں کا ذکر فرمایا, وہیں اللہ نے یہ بھی کہا خوشگوار پرسکون زندگی, عبادت میں لذت, چاشنی, حلاوت, یہ سب جب ملتے ہیں تو ماشاءاللہ یہ بھی بہت بڑی نعمت ہے. ہم نے جو آیت پڑھی یہ سورہ نحل کی ایک آیت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, دیکھیے, جو بھی آدمی نیک کام کرے چاہے وہ مردوں میں سے ہو یا عورتوں میں سے ہو, اس حال میں کہ وہ مومن ہو تو ہم اسے خوشگوار زندگی دیتے ہیں. تو رمضان کے اس آخری عشرے میں ہم دیکھتے ہیں ماشاءاللہ ہمارا دل اور زیادہ للچاتا ہے کہ زیادہ عبادت کریں. ان 20 دنوں میں ہم نے عبادت کا مزہ چکھا نہیں چکھا, کم از کم ان آخری دنوں میں تو یہ عبادت کا جو مزہ ہے وہ مکمل طور پر چکھ لینا چاہیے. ابن القیم رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں, دیکھیے, ایمان جس طرح گھٹتا ہے بڑھتا ہے, اسی طرح عبادت کی لذت بھی کم ہوتی ہے بڑھتی ہے. ایک عالم جب اللہ کی عبادت کرتا ہے اسے بہت مزہ آتا ہے. کیوں مزہ آتا ہے؟ اس لیے کہ وہ قرآن کی آیتوں کو سمجھتا ہے, حدیث کو سمجھتا ہے, عربی زبان سے واقف ہوتا ہے, اس کے دل میں اللہ کی خشیت ہوتی ہے. انما یخشى اللہ من عباده العلماء. اس سے ہٹ کے ایک عام آدمی اللہ کی عبادت کرتا ہے تو فرض سمجھ کے ادا کر دیتا ہے. لہٰذا معلوم یہ ہوا, ایک عالم کی عبادت میں اور ایک نہ پڑھے ہوئے لکھے آدمی کی عبادت میں بہت بڑا فرق ہوتا ہے. تو آدمی کے اندر جتنا ایمان ہوگا اسے اپنی عبادت میں لذت اسی طرح جو ہے معلوم ہوگی. اگر آپ اللہ کے سامنے پہلی صف میں کھڑے ہیں تو فائدہ یہ ہوگا کہ آپ جو ہے کسی کو نہیں دیکھیں گے. دوسری صف میں کھڑے ہوئے تو پہلی صف کے لوگ نظر آتے, تیسری صف میں کھڑے تو دو لوگ نظر آتے. تو اسی لیے سعید ابن مسیب رحمہ اللہ کہتے ہیں 40 سال تک میں نے نماز فجر جماعت سے پڑھی, اذان ہوتی تو مسجد میں رہتا تھا میں. اور وہ کہتے ہیں کہ میں نے نماز فجر میں 40 سال تک امام کے پیٹھ کے علاوہ کسی اور کی پیٹھ نہیں دیکھی. کیا مطلب ہے؟ ان کو نمازوں میں وہ لذت اور چاشنی ملتی تھی, اسی وجہ سے وہ صف اول کا اہتمام کرتے تھے. تو اس طریقے سے ہمیں اللہ کی طرف توجہ دینا, اپنے دل میں اللہ کی محبت پیدا کرنا, یہ ایسا خوشگوار امر ہے کہ بندہ اگر اس کو حاصل کر لے تو دنیا کی لذتیں اس کے سامنے ہیج ہو جائیں گی. آج پہلی طاقت ہے, لوگ کیا کرتے ہیں, ذرا دلچسپی آتی ہے تو آ جاتے ہیں, پھر تیسری طاقت میں شاپنگ کو چلے جاتے ہیں, پھر آتے ہیں پھر جاتے ہیں. ایسے نہیں ہونا چاہیے. آدمی کو اگر عبادت میں رکھی ہوئی لذت کا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی قربت کا صحیح احساس ہو جائے, میں سمجھتا ہوں کوئی آدمی نماز نہیں چھوڑے گا. ہم نے تراویح میں سجدے کیے, اب آج رات سے بھی سجدے کرنے جا رہے ہیں. تو سجدے میں اللہ کی قربت کا احساس ایسا ہونا چاہیے, اگر ہم سر سجدے میں رکھ دیں تو وہاں سے سر نہ اٹھائیں, جیسا کہ خویب رضی اللہ عنہ کو اہل مکہ نے پھانسی دینے کے جو ہے سزا تعین کر دی تھی, ان کو پھانسی دی جائے. تو پھانسی دینے سے پہلے ایک آدمی نے حضرت خبیب سے پوچھا, یہ بتاؤ کہ موت سے پہلے تمہارے اندر کیا خواہش ہے؟ خبیب رضی اللہ عنہ چاہتے تو بول سکتے تھے, میں اپنی بیوی بچوں سے ملنا چاہتا ہوں, مجھے کچھ بھی کرنا چاہتا ہوں, مگر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے اتنے قریب تک کہنے لگے, مجھے اپنے رب کے پاس جانے سے پہلے 2 رکعت نماز
پڑھنے کا موقع دے تو اللہ اکبر یہ ہوتی ہے حلاوت، یہ ہوتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے قربت کا احساس۔ جب نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہو گئے تو اپنی زندگی کی آخری نماز تھی، تو نماز مختصر کر دی ہے، شارٹ کر دی ہے۔ نماز مختصر کرنے کے بعد جو ہے فوراً پھانسی کے پندے پر چڑھنے سے پہلے کہا، اے لوگو، میں نے اپنی زندگی کی آخری نماز پڑھی، میرا دل تو چاہتا تھا کہ نماز لمبی کروں، میں نے نماز کو اس لیے مختصر کیا، تم کہنے لگو کہ میرے بارے میں خبیب موت سے ڈر کر لمبی نماز پڑھ رہا ہے۔ موضوع حاضرین، اب دیکھیے، ہم دیکھتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ اکرام اور آپ سے پہلے، ماشاءاللہ ان کو زبان کا مزہ، جیب کا مزہ یہ سب نہیں تھا، بلکہ اگر ان کو مزہ حاصل ہوتا تو ماشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت اور اس سے قربت کے احساس میں بہت زیادہ لگ جاتے تھے۔ ہم اگر چاہتے ہیں کہ ہمارے سجدوں میں وہ تڑپ ہو جو نبی کے سجدے میں تھی، ہم وہ چاہتے ہیں کہ ہم نماز پڑھتے ہوئے وہ لذت حاصل کریں جو صحابہ اکرام اور ہمارے اسلاف کو حاصل ہوتی تھی، اگر اس کو حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ان اسباب پہ عمل کریں۔ سب سے پہلے، عبادت کی لذت کو پانے کے لیے بندے کو اپنے نفس کی آہستہ آہستہ اصلاح کرنا چاہیے۔ آپ نماز میں کھڑے ہو گئے، آپ یہ چاہتے ہیں کہ توجہ پوری اللہ کی طرف ہو، توجہ ادھر ادھر نہ ہٹے، یہ شروع میں ذرا مشکل امر ہے، مگر آپ کو عادت ہو جاتی ہے، جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف آپ پوری طرح متوجہ ہو جاتے تو توجہ نہیں ہٹتی۔ دیکھو، ثابت البنانی رحمہ اللہ، یہ حضرت انس رضی اللہ عنہ کے غلام ہیں، کیا کہتے ہیں، میں نے اپنے نفس کی اصلاح 20 سال تک کی۔ ہم کیا چاہتے ہیں؟ 30 دنوں میں فرشتہ بن جانا، نہیں ہوتا۔ کہتے ہیں ثابت البنانی رحمہ اللہ، میں نے 20 سال تک اپنی نفس کی اصلاح کی، تب چل کر مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنے میں وہ چاشنی اور حلاوت محسوس ہوئی۔ دوسری بات یہ ہے، اگر ہم عبادتوں کا مزہ چکھنا چاہتے ہیں، مختلف قسم کے عبادتوں کو انجام دینا ہوگا۔ اب رمضان کا آخری عشرہ شروع ہو گیا، ہمیں کیا کیا کرنا؟ فرائض کی پابندی کرنا، دوسرا یہ ہے سنتوں کی پابندی کرنا، 10-12 جو رکعت ہیں وہ پڑھنا۔ ہم لوگوں کو ایک چیز دیکھتے ہیں، یہ نماز عشاء ہونے کے بعد لوگ سیدھے تراویح کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ علامہ ابن باز رحمہ اللہ نے کہا، یہ سنت موقعہ آپ ہر دن پڑھتے سیئے، حالانکہ وہ تراویح کی نماز کا درجہ بھی بات کا آتا ہے۔ ہم لوگوں کو دیکھتے ہیں وہ نماز عشاء کے بعد باتیں کر لے بیٹھ جاتے ہیں، یا تو موبائل لے لیتے، ڈائریکٹ تراویح کے لیے کھڑے ہو جاتا، نہیں، نہیں ہونا چاہیے۔ آپ سنت موقع کا اہتمام کریں، آپ سنت موقع کا اہتمام نہیں کر سکے تو کم از کم تراویح کی 2 رکعت کے ابتدا، تراویح کی ابتدائی 2 رکعتوں میں 2 نیتیں کر لیں، عشاء کی سنت بھی تراویح بھی، انشاءاللہ کہتے ہیں اس کی بھی تلافی ہو سکتی ہے۔ اور اسی طریقے سے ان دنوں میں ہمیں تلاوت قرآن، چھوٹا قرآن رکھ لیے یا موبائل میں قرآن ہے اس کو رکھ کر زیادہ ذرا پڑھیں، صدقہ و خیرات کریں، اللہ کا ذکر یہ ایسی چیز ہے، ایور گرین، ہمیشہ اللہ کا ذکر کرتے رہنا چاہیے۔ اور اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بندہ جب نوافل پڑھتا ہے تو کہا میرے قریب ہوتا ہے، یہاں تک کہ میں اسے محبت کرنے لگتا ہوں۔ اور تیسری چیز، عبادت میں مزہ لینا ہے، اپنی نماز کو نبی کی نماز کی طرح پڑھو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگو، نماز میرے آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ کیا مطلب ہے؟ کہ نماز پڑھے تو آنکھ ٹھنڈی ہوتی، اس کا مطلب یہ ہوا بندہ جب نماز پڑھتا ہے تو اسے سکون ملنا چاہیے۔ کیا کہ کس طرح کی ایک سکون مل رہا ہے جی؟ اور یہ احساس کب ہوگا؟ جب بندے کے اندر ایمان ہوگا۔ اگر آپ بغیر توجہ کے پڑھے تو نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک نہیں بنتی۔ اور اسی طریقے سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی خشیت سے اتنا روتے، وفی صدری ہی عزیز ان کا عزیز المرجل، اللہ کے نبی تو ایسا روتے، ایسے معلوم ہوتا ہے کہ ایک ہانڈی میں پانی رکھ کے جو ہے چولہے پر رکھ دیا گیا ہے۔ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ، دیکھیے مائک ہے، مائک کی میری آواز وہ بہت دور تک پہنچتی ہے، پرانے زمانے مائک نہیں تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے بارے میں عبداللہ ابن شقیر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، سورہ یوسف پڑھ کر اتنا رویا، میں اس وقت مسجد نبوی کی آخری صف میں تھا، ماشاءاللہ وہاں سے عمر کے رونے کی آواز سن رہا ہوں۔ تو اس طریقے سے ہمیں نبی جیسا پڑھے ویسی نمازیں پڑھنا۔ اور آج تاخرات شروع ہو رہی ہے تو امام کو بھی چاہیے کہ ذرا رکوع بھی لمبا کرے، سجدہ بھی لمبا کرے۔ مجھے یاد ہے 2004-05 میں سعود الشریم وغیرہ کے پیچھے
मताफ में जो नमाज़ें पढ़ते थे, आज भी वो सोचते हैं तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। इतना लंबा रुकू, इतना लंबा सजदा, इंसान थकना इस तरीके से। अब बाज़ लोग नमाज़ पढ़ते ही ये हो रहा है, वो हो रहा है, नहीं, अल्लाह की खातिर बर्दाश्त करो, दुनिया की खातिर इतना बर्दाश्त करें, अल्लाह की खातिर सब्र करो। ये जिस्म अल्लाह ने दिया है, अल्लाह की रज़ा के खातिर अगर जो है इसको बर्दाश्त नहीं करेंगे तो और किसके लिए बर्दाश्त करेंगे। और उसी तरीके से सहाबा इकराम की इबादतों का हाल पढ़ो। एक सहाबी थे हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु, एक दिन वो अपने सारे काफिले की जो है हिफाजत करने लगे। दो सहाबी थे, उन्होंने बोले तो आधी रात सो जा, मैं आधी रात सो जाता हूँ। अब अब्बास क्या करे, एक सहाबी सो रहे हैं, बोले तो इन्होंने उठकर खड़े हो गए नमाज में, तरावी पढ़ नमाज में नफिल पढ़ने के लिए। अब वो तो खड़े हो गए नमाज पढ़ने के लिए, दुश्मन दूर से देखा, अच्छा मौका है, तीर मारो। वहाँ से खड़े होकर दुश्मन ने तीर मारी, वो तीर आकर पिंडली में छुप गई। वो हुआ क्या, हालत नमाज में खून बहने लगा, ज़र्रा बराबर भी एहसास नहीं हो रहा है। नमाज में अल्लाह ताला के क़ुर्बत के एहसास में इतना लज्जत में डूब जाते हज़रत साहब इकराम, इस दुनिया से कटकर वो अलग दुनिया में चले जाते थे। वो दूसरे साहबी जो सो रहे थे, वो खून रिस कर बाहर आने लगा, बाहर आकर उनके करीब होने लगा तो हड़बड़ा कर उठ गए, क्या खून खून। तो पूछे, क्या अब्बा कितना अच्छा होता कि जब नमाज में तुमको तीर लगी तो कितना अच्छा हो जाते, बताते मुझे। तो उस वक्त हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, देखो अल्लाह तबारक व तआला के सामने खड़े होकर मैं जब नमाज़ पढ़ रहा था, ऐसी हलावत, ऐसा मज़ा और ऐसी चाशनी मुझे मिली, मुझे न तीर लगने का एहसास हुआ और न इसी तरीके से मुझको न खून निकलने का एहसास हुआ। और इसी तरीके से हमें कुरान को समझ कर पढ़ना चाहिए। जब वो तिलावत होती रहती है, आप आलिम को देखते मज़ा लेता उन्हें, बल्कि हमने तो अरब में देखा, कुल हुवल्लाहु अहद, बोले तो अरब लोग हाथ उठाते, क्या बोले तो अल्लाह तबारक व तआला एक है। तो तौहीद कहाँ आ रही, शिर्क कहाँ आ रहा है, जन्नत और जहन्नम का जिक्र कहाँ आ रहा है, तवज्जो देना चाहिए। और उसी तरीके से हमें तन्हाई में अल्लाह को याद करके मुकम्मल तौर पर अपने दिल में अल्लाह की मोहब्बत पैदा करना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, सात किस्म के लोग अर्श इलाही के साये में होंगे। रजुलुन ज़करल्लाह खालियन फवादत ऐना, यह कैसा आदमी तन्हाई में बैठता है, अल्लाह को याद करता है, उसकी आंखों में आंसू आते हैं। क्या इस दर्जे तक कभी हम पहुँचे क्या, अपने दोस्त को याद करके रोए, अपनी बीवी को याद करके रोए, लेकिन रमज़ान के जाने पर कभी रोना आया, कभी अल्लाह तबारक व ताला को याद करके उसकी मोहब्बत में रोए हैं, तो ये बहुत ऐसा दर्जा है। जब बंदे को वह नियमत मिल जाती है तो बंदा नहीं छोड़ता। और मेरा खुद अपना तजुर्बा है, जब भी कभी गुनाहों पर नादिम होकर, परेशान होकर, पशेमा होकर इंसान दुआ में रोने लगता है तो ये मकामात बहुत कम मिलते हैं। लिहाजा हमारे असातिज़ा कहा करते थे, ये गुनाहों पर रोना या कुरान पढ़ते हुए मज़ा आया ज़रा लंबा कर लेना, इसलिए कि वैसे लम्हात बहुत कम मिलते हैं और बहुत जल्दी चले जाते हैं। और उसी तरीके से हमें इबादत की लज्जत को पाने के लिए गुनाहों से भी दूर रहना चाहिए। देखो वहब इब्ने वर्द रहिमहुल्लाह क्या कहते हैं, बंदा गुनाह करके इबादत की लज्जत को पा नहीं सकता। हम तरावी में खड़े हुए, कभी दीवार को देख रहे हैं, कभी उधर देख, कभी उधर देख रहे, नहीं होना चाहिए। बंदा जब गुनाह करता है तो क्या होता है, वो इबादत से लज्जत उठाली जाती है। इब्नुल जौज़ी रहिमहुल्लाह क्या कहते हैं, जो बंदा अपनी निगाहों का गलत इस्तेमाल करता है, अपनी ज़बान का गलत इस्तेमाल करता है, तहज्जुद से महरूम कर दिया जाता है और तहज्जुद में अल्लाह से मुनाजात करने की जो लज्जत है वो भी ख़त्म हो जाती है। मैं आपसे पूछता हूँ, बीमारी के वक्त में क्या होता, मुँह कड़वा हो जाता, कितनी अच्छी चीज़ कहते भी अच्छा नहीं लगता। यही मिसाल है हमारी इबादतों की। अगर मेरा और आपका दिल अल्लाह की मोहब्बत से खाली है, अल्लाह के सामने घंटे खड़े होकर भी इबादत का लज्जा, इबादत की लज्जत को हम पा नहीं सकते। और उसी तरीके से हम नेक लोगों की सोहबत इख्तियार करना चाहिए। अहमद इब्न हर्ब रहिमहुल्लाह क्या बोलते, देखो 50 साल तक मैंने इबादत की लज्जत को नहीं पाया, मगर जब मैंने अपने दिल की इस्लाह करना शुरू कर ली, उसके बाद माशाल्लाह मुझे इबादत की लज्जत मिल सकी। और एक बात भी है, ये जो जायज़ चीज़ होती है उन जायज़ चीज़ों का कम इस्तेमाल करना। अब दो रकत पढ़े, जाके गोश्त खा को आए, ज़रा खुद पढ़े, चाय पी को आए, नहीं होना चाहिए। वो तो 11 साल के 11 महीने होते रहता हुआ, ज़रा अपने नफ्स को कंट्रोल कर रखे रहो, अल्लाह की खातिर में मस्जिद में आ गए, अल्लाह को खुश करके ही जाऊँगा। जैसे छोटा बच्चा माँ के सामने ज़िद करता, वैसे अल्लाह के सामने बैठ कर ज़िद करो, गुनाहों पर रो, अरे अल्लाह अगर तो माफ़ नहीं करेगा तो यहाँ से उठने वाला नहीं हूँ मैं। और उसी तरीके से बाज़ उलमा ये कहते हैं कि जो बंदा अल्लाह तबारक व ताला की नाफरमानी करता है, वो गुनाहों की लज्जत में पड़ जाता है, उसे वो जो है लज्जत नहीं मिलती। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा करते थे, ऐ बिलाल, नमाज के ज़रिए हमको राहत पहुँचाओ। सलाम फेरने के बाद
بعد اگر آپ کے دل میں سکون پیدا ہوا سمجھ جاؤ آپ کی نماز قبول ہو گئی. اور دنیا میں اللہ تبارک نے بڑے الگ الگ مزے رکھے ہیں، ایمان کی لذت، نماز کی لذت، قیام اللیل کی لذت، تلاوت قرآن کی لذت، اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی لذت، طلب علم کی لذت، اور اس لذت سے حصول کی راہ میں یہ جو رکاوٹ بنتی ہیں سب سے پہلے تو گناہوں سے دور رہنا، اور دوسرا یہ ہے لوگوں سے زیادہ ملنا جلنا نہیں. آخری عشرے میں 20 دن مل لیے لیکن یہ آخری عشرہ اللہ سے تعلق پیدا کرنے کا ہے، اللہ سے جتنا قریب ہونے کی کوشش کرو کوشش کرتے جاؤ. اور تیسرا یہ ہے اپنی عبادت کو عادت نہ بناؤ اور اپنے دل میں نفاق نہ رکھو، برے لوگوں سے دور رہو. اور شرک و بدعت اگر کسی کے دل میں ہے اسے کیا نہیں ہو، عبادت کی لذت نہیں ملے گی. اسی لیے آپ دیکھتے ہیں جو لوگ بدعت میں پڑے ہوتے ہیں ان کے پاس قبروں کی بڑی تعظیم ہوتی ہے، قبر کے طرح سے ہاتھ رکھ لیتے ہیں، کیا بات، دل کو سکون مل رہا ہے، خواجہ بہت دیتے ہیں، بندہ نواز بہت دیتے ہیں، جو مسجد کو آئے تو ان کو مسجد سے سکون نہیں ملتا. تو اس طریقے سے بدعت و خرافات دور رہنا چاہیے. اور دوسروں کی نیت پہ کبھی حملہ نہیں کرنا. اگر آخری عشرے میں بیٹھ کر کوئی عبادت کر رہا ہے، کوئی اچھا کر رہا ہے، بولنا دیکھو ریا کر کیسا ہے. سفیان سعودی رحمہ اللہ نے ایک آدمی کو کہا، اب وہ اللہ کی خاطر رو رہا تھا، وہ حملہ کرنے سے پہلے ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے، قیام اللیل کرتے تھے، وہ نیک آدمی کی نیت پر حملہ کرنے کا نتیجہ ہوا، کیا کہتے ہیں، حرمت من قیام اللیل 6 اشہر. اس آدمی کی نیت پر حملہ کرنے سے 6 مہینے تک میں قیام اللیل سے محروم کر دیا گیا. لہٰذا کسی کی نیت پر حملہ نہ کرو، کون اللہ کے پاس کس کا کیا درجہ ہے نہیں بول سکتے. زبان کی حفاظت کرو، جیسا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے 2 عورتوں کا ذکر ہوا، ایک وہ عورت جو نماز پڑھ رہی، روزہ رکھ رہی، اللہ کے نبی نے فرمایا ہی فی النار، صحابہ بولے یا رسول اللہ نیکیوں کا انبار ہے اس کے پاس، آپ نے فرمایا وہ اپنے زبان سے پڑوسی کو تکلیف دیتی ہے، اس کی زندگی میں کوئی خیر نہیں، جہنم میں جائے گی. اس کے مد مقابل میں اور ایک عورت کا ذکر کیا گیا، اس کے پاس نماز روزہ کچھ بھی نہیں ہے، آپ نے فرمایا ہی فی الجنہ، صحابہ پوچھے کیسا، تو فرمایا وہ اپنے زبان سے تکلیف نہیں دیتی اپنے پڑوسی کو. لہٰذا کیا معلوم ہوا، یہ زبان کا غلط استعمال اپنا ہماری ساری عبادتوں پر پانی پھیر سکتا ہے. سوشل میڈیا کا غلط استعمال اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت نہ ہونے کے نتیجے میں. آخری میں 2 باتیں ہیں، جو بندے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے، تہجد قیام اللیل پڑھتے، انہوں تو ایسا بولتے کہ رات آئی تو اچھا رہتا دن نچ نہیں آنا. ثابت البنانی رحمہ اللہ کہتے، اے اللہ اگر تو قبر میں بھی نماز پڑھنے کے اگر مکلف ہے تو مجھے قبر میں بھی نماز دے دے. یہ دیکھیں سفیان چودھری رحمہ اللہ کیا بولتے ہیں، جب رات آتی ہے تو بڑا مزہ لیتا ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ رات بہت دیر تک رہے، کیوں، رات کے اندھیرے میں کھڑے ہو کر اللہ کی عبادت کروں گا تو مزہ آئے گا، اللہ سے میں مناجات کروں گا، لیکن جیسے ہی دن کا اجالا ہوتا ہے تو میں غمگین ہو جاتا ہوں. بہرحال باتیں بہت ہو سکتی ہیں، علماء اپنے اپنے حساب سے امت کی رہنمائی کرتے ہوں گے. بولنا یہ ہے ہمارے پاس جیپ کا مزہ وہ ہے، بریانی کا مزہ، لال مسالے کے پھال، ہرے مسالے کی پھال، یہ چٹنی وہ، یہ سب اپنی جگہ، لیکن ان تمام مزے سے ہٹ کر یہ عبادت کا جو مزہ ہے اس مزے کو چکھنے کی مکمل طور پر کوشش کرو. اگر یہ مزہ نہیں مل رہا ہے، اس مزے کی راہ میں جو رکاوٹیں ہیں ان رکاوٹوں کو مکمل طور پر دور کرو. اور اعتکاف بھی ایک بڑی لذت والی عبادت ہے، بندہ دنیا والوں کو چھوڑ کر کے اللہ کے لیے مسجد میں آ جاتا ہے، وہ اللہ کا مہمان ہوتا ہے. ابن القیم رحمہ اللہ کیا بولتے ہیں، دیکھو اعتکاف کی روح یہ ہے، بندہ یہ بولتا ہے اے اللہ تو نے مجھے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا نا، میں تیرے دربار میں آ گیا، لبیک، اور یہ اپنے نفس کی اصلاح کا سب سے بہترین ذریعہ ہے. اور اعتکاف کی تنہائی قبر کی تنہائی کی یاد دلاتی ہے. اعتکاف کرنے والوں کو چاہیے کہ وہ لوگوں سے زیادہ میل جول نہ رکھیں، ان کو دیکھتے ہی معلوم ہونا یہ اللہ کا ولی ہے. نمازوں کی پابندی، اذکار، جب وہ اعتکاف کر کے نکلے گا تو اس کے چہرے پر ایک طرح کی رونق ہونا چاہیے. ضرورت اس بات کی ہے ماہ رمضان میں اللہ کی عبادت کر کے ہمارے چہروں میں جو رونق آتی ہے، اس رونق کو رمضان کے بعد گناہوں کی وجہ سے گدلا نہیں کرنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اللہ کی عبادت میں جو لذت ہے اس کو پانے کی توفیق عطا فرمائے. ہاں، اور ہم سب کو وہ لذت کو پانے کے راہ میں جتنی رکاوٹیں ہیں ان رکاوٹوں کو دور کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آج سے تاخراتیں شروع ہو رہی ہیں، اللہ سے توفیق مانگیے، اور اللہ سے توفیق کے بغیر ہم کوئی نیک کام نہیں کر سکتے. خود جاگیے، اپنے گھر والوں کو جگائیے، اور نماز فجر تک مسلسل جگتے رہیے، نماز فجر چھوڑ کے نہیں سونا چاہیے. اور اماموں سے ہماری ایک درخواست ہے کہ تاخراتوں کی جو فجر ہوتی ہے ذرا ہلکی پڑھائیں، اس لیے کہ بندہ بہت دیر تک جگتا رہتا ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.